जी हमारी 8वीं पीढ़ी शहनशाह से मिलती है। आपका शजरा मुबारक, आपका तख्त पोश, आपका जुब्बा मुबारक, आपका घर, तमाम चीज़ें हमारे पास मौजूद सुभान हैं। तो हजूर ने जनाब वो आती थी, औरतें आती थी, वो कहते थे कितों पंजाबी है, मेरा शहनशाह पंजाबी, मेरा दादा कितों आया, उन्हें कहा ये उत्थों आया, तू कितों आया, बाबा बुल्ले शाह ने ना घूंढ लिया। वो ये सामान ही होती थी। ये जो जगह है ना, ये ड्यूटी फ्री शॉप, ये भी मेरे बाबा जी की थी। बड़ों से कब्जा नहीं हो सका, सीधी साफ सी बात है, कागज मौजूद है। सरकार गोडी कर रहे थे, उन्होंने क्या की कर रहे हैं, इधर आप ले लिया। जिसको गंडा बोलते हैं ना, हमारा अराई फूड बड़ा मजाक उड़ाते हैं। जी। आपने वो दो पकड़े तो उनका चोली करके रखे ना, तो वो सोने के लाल बन गए। वो अभी तब दरियाए रावी ना दाता हजूर के बिल्कुल साथ था, तो काफी पीछे होता जा रहा है ना। ऐसा तो जगह जाके मारी जाते हैं। बाबा बुल्ले शाह हजूर गए, जाके अभी ना छलांग लगाने लगे, एक सफेद घोड़ी पे एक शख्स आया। उन्होंने कोई ऐसी चीज़ आपके पास है महफूज? जो सरकार का तख्त मुबारक था ना, जिसपे आप हजूर बैठते थे, वो मेरे घर में मौजूद है। और इसके अलावा जो शाह इनायत कादरी सरकार का जो घर है, कूचा शाह इनायत भाटी गेट, जहाँ पे आप इमामत कराते थे, वो घर भी हमारे पास मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मुग़ल के शुगल और मैं हूं नईम मुग़ल। नाजरीन कराम, मैं आज मौजूद हूं हज़रत बाबा बुल्ले शाह सरकार के पीरो मुर्शद, जी हाँ, हज़रत शाह इनायत सरकार की दरगाह पे, उनके मज़ार शरीफ पे। नाजरीन कराम, एज़ पर प्रॉमिस हमने आपसे वादा किया था कि हज़रत बाबा बुल्ले शाह सरकार की हयात मुबारक, उनके पीर हज़रत शाह इनायत सरकार उनसे क्यों रूठे, हज़रत बाबा बुल्ले शाह सरकार ने उनको कैसे मनाया, तोइफ़ों के घर में जाके हज़रत बाबा बुल्ले शाह सरकार ने नौकरी क्यों की, ये सब और बहुत कुछ हम आपको बताएंगे। लेकिन आपसे प्रॉमिस किया था कि आपको हज़रत शाह इनायत सरकार, जो बाबा बुल्ले शाह सरकार के पीर हैं, मुर्शद हैं, इनकी दरगाह पे, इनके मज़ार पे आके बताएंगे। चलते हैं, हाज़िर देते हैं, फातिहा ख़्वानी करते हैं और साथ साथ आपको एक किस्सा सुनाते हैं। नाज़रीन कराम, खूबसूरत सा एक आपको फ़ानूस मिलेगा सरकार की जो तुरबत है उसके ऊपर। अहमद, ये दिखाइएगा नाज़रीन, बहुत खूबसूरत मज़ार शरीफ है। नाज़रीन कराम, हमारे साथ मौजूद हैं नुमान साहब, जो कि सरकार की आल में से हैं, हज़रत शाह इनायत सरकार की 8वीं पुश्त में से हैं। मैं आप लोगों का मज़ीद वक्त ज़ाया नहीं करता, इतनी खूबसूरत हस्ती हमारे साथ हैं, मैं इनकी तरफ बढ़ता हूँ और इनसे मालूमात लेते हैं, तारीख़ के औराक को पलटने की कोशिश करते हैं और सरकार की हयात मुबारक के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। नुमान साहब, आप कैसे हैं? खैरियत से हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह सर, आप सब खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की ज़ात का करम एहसान है। नुमान साहब, सबसे पहले तो ये आगाह करिएगा हमें, ये हम देख रहे हैं 3 आखिरी आराम गाहें हैं, सरकार की कौन सी है और सरकार के साथ राइट और लेफ़्ट साइड पे किस किस की आखिरी आराम गाह है? जो सेंटर में तुरबत है ना, वो शहनशाह पीर इनायत शाह कादरी शतारी सुम लाहौरी। जो उनकी लेफ्ट साइड पे है, वो हज़रत ज़ाहदुल्लाह कादरी, आपके बड़े बेटे। ये जो इस साइड पे है, हज़रत ज़मानुल्लाह कादरी, आपके छोटे बेटे। अच्छा, दोनों साहबजादे हैं सरकार के? साहबजादे हैं, उनसे औलाद चली है सरकार की। इनकी औलाद कोई नहीं थी। ये शायर भी थे, सूफी शायर भी थे। सूफी शायर भी थे, ये ज़मान, हज़रत ज़मान सरकार। उनका विसाल, तरीक़े विसाल आपको कहीं नहीं मिलेगा। इनका तरीक़े विसाल सफ़र के महीने में है, उनका तरीक़े विसाल जो है रबीउस्सानी के महीने में। मेरे पास शजरे में लिखा पड़ा हुआ है। आपके पास शजरे में लिखा हुआ है? अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपके पास कुछ ज़ियारतें भी पड़ी हैं, आप उनकी आल में से हैं, नस्ल दर नस्ल कोई ऐसी चीज़ें जो चलती आ रही हों, आपके पास महफूज हों, जो सरकार के ज़ेरे इस्तेमाल रही हों, या उनके हाथ से लिखा हुआ कोई कलाम हो, कोई ऐसी चीज़ आपके पास है महफूज? जो सरकार का तख्त मुबारक था ना, जिस पे आप हजूर बैठते थे, वो मेरे घर में मौजूद है। और इसके अलावा जो शाह इनायत कादरी सरकार का जो घर है, कूचा शाह इनायत भाटी गेट, जहाँ पे आप इमामत कराते थे, वो घर भी हमारे पास मौजूद है। आपका जुब्बा मुबारक भी वो हमारे रिश्तेदारों के पास है, उसकी मैंने वो तस्वीरें वगैरह लगाई हैं बाहर। और आपकी जो गुडली है, वो भी हमारे रिश्तेदारों के पास मौजूद है। तो हजूर जो है कसूर पांडोकी से, वहाँ का जो बादशाह था, उनके साथ आपका यानी कि झगड़ा हुआ। सरकार की जो ज़ौजा मुबारक थी ना, बहुत खूबसूरत थी। ये हमारे शजरे में लिखा है, टू दी पॉइंट बात कर रहा हूँ। उनके साथ जो था ना, उसका बादशाह का सरकार के साथ हो गया मुकाबला।
حضور کو آپ کے مرشد نے کہا پیر رضا شاہ قادری کہ آپ لاہور آ جائیں. پھر حضور وہاں سے مائگریٹ کر کے لاہور آ گئے. اونچی مسجد میں آپ نے امامت کرائی. وہاں پہ ہی آپ لوگوں کو قرآن پاک کا درس دیتے تھے. 8 سال کی عمر میں آپ نے قرآن پاک حفظ کیا تھا. وہاں پہ قرآن پاک کی تدریس تعلیم وغیرہ دیتے تھے. اس کے بعد جب بابا بلے شاہ کا واقعہ اس لیے زیادہ مشہور ہے، آپ کے 3 مرید ہیں. نعمان صاحب، حضرت بابا بلے شاہ سرکار کا جو واقعہ بڑا مشہور ہے، پیر و مرشد بھی ہیں حضرت شاہ عنایت سرکار حضرت بابا بلے شاہ سرکار کے، تو اس کے بارے میں تھوڑی سی روشنی ڈالیے گا. حضرت بابا بلے شاہ سرکار سے ان کے مرشد حضرت شاہ عنایت سرکار کیوں روٹھے؟ حضرت بابا بلے شاہ سرکار نے ان کو کیسے منایا؟ اور وہ جو ایک واقعہ ہے کہ حضرت بابا بلے شاہ سرکار ٹکسالی لاہور میں طوائفوں کے گھر میں جا کے نوکر ہوئے، اور پھر دوبارہ حضرت بابا بلے شاہ سرکار نے سرکار کی مجلس میں کیسے رسائی حاصل کی ہے؟ تھوڑا سا ہمارے ناظرین کو آگاہ کریے گا اس کے بارے میں. اس میں جاننے سے پہلے نا سرکار کے ساتھ جو بیعت ہوئی ہے نا حضرت پیر بابا بلے شاہ کی، وہ جاننا بہت ضروری ہے. بابا بلے شاہ کے جو دادا مرشد تھے ان کا نام تھا سخی درویش محمد. وہ ابھی بھی پانڈوکی میں ان کا دربار ہے. وہ آپ کے خواب میں آئے تھے. انہوں نے کہا تھا تیرا حصہ شاہ عنایت قادری کے پاس ہے. اللہ. وہاں سے آپ لاہور کی طرف چلے. ٹھیک ہے، وہاں سے آئے تو انہوں نے کسی نے بتایا کہ اونچی مسجد میں آپ امامت کراتے ہیں. آپ اونچی مسجد کی طرف چل دیے. حضور کے پاس آئے عنایت قادری شہنشاہ کے پاس. تو انہوں نے فرمایا کہ پنجابی تھے، صوفی بھی تھے، پنجابی بھی تھے. تو آپ نے کہا جی کہ ایک گھوڑی لایا، ریشمی لباس لایا، کچھ دینار لایا تو تینوں مرید کر لینے ہیں. اللہ. بابا بلے شاہ سرکار نے کیا کہ تو بندہ نہیں لبدا، جے لبے نے شہنشاہ تے یہ چیزاں مانگ رہے نے. اس تو چنگا کہ راوی تب دریائے راوی نا داتا حضور کے بالکل ساتھ تھا، تو کافی پیچھے ہوتا جا رہا ہے نا. اس تو چنگا جا کے ماری جانے ہیں. بابا بلے شاہ حضور گئے، جا کے ابھی نا چھلانگ لگانے لگے. ایک سفید گھوڑی پہ ایک شخص آیا. انہوں نے کہا کہ بیلیا ٹھہر جا، کی کرنے لگا؟ انہوں نے کہا جی میں تاڑی لان لگا. انہوں نے کہا ٹھہر جا میں تاڑی لانا. آپ نے وہ لباس رکھا، وہ رکھی اور گھوڑی. آپ اندر گئے اور غائب ہو گئے. شام پڑ گئی. بابا بلے شاہ پریشان ہو گئے. انہوں نے کہا یہ کیا ماجرا؟ وہ گھوڑی بھی مل گئی، دینار بھی مل گئی، اشرفیوں کی تھیلی، اور جو لباس تھا وہ بھی لے کے. تو بھاٹی گیٹ کے اندر جب اندر انٹر ہونے لگے نا، تو ہمارے بزرگ کے جو تھے نا، یعنی کہ مریدین سے جو جاننے والے تھے، انہیں کہتے بابا جی کی گھوڑی ہے. وہ پھاڑ کے لائے. تو سرکار کے پاس جب وہ گئے تو انہوں نے کہا بیلیا ڈبن چلا گیا سی. پھر سرکار کو بیعت کر لیا. بیعت کرنے کے بعد پرانے دوروں میں ہوتا تھا کہ یعنی کہ جب جو شادی کے لیے جاتے تھے نا، تو نائی جو ہوتے تھے نا، یعنی کہ اگر آپ کے گھر میں شادی ہے نا، آپ کے گھر کا نائی جو ہے نا اس بھائی کے گھر جائے گا اور آپ کو کہے گا جی کہ شادی ہے تو تسی آنا، انویٹیشن دے گا، صدا دے گا. ٹھیک ہے. وہ سرکار جب وہ گئے تو وہ ان کے مرید آئے شاہ عنایت سرکار کے پاس. کسی کی شادی تھی. انہوں نے کہا پہلے آپ گوڈی کر رہے تھے، یہ جو جگہ ہے نا، یہ ڈیوٹی فری شاپ، یہ بھی میرے بابا جی کی تھی. بڑوں سے قبضہ نہیں ہو سکا. سیدھی صاف سی بات ہے، کاغذ موجود ہیں. سرکار گوڈی کر رہے تھے. انہوں نے کہا کی کر رہے ہیں؟ ادھر آپ لے لیا. جس کو گنڈا بولتے ہیں نا ہمارا ارائی فوڈ، بڑا مذاق اڑاتے ہیں. آپ نے وہ 2 پکڑے تو ان کا چولی کر کے رکھے نا، تو وہ سونے کے لال بن گئے. اس نے نہیں دیکھا، وہ گھر چلا گیا. جب بابا بلے شاہ سرکار کے پاس گئے جی دتا کی اللہ 2 گنڈے دیتے، وہ سونے کے لال بن گئے تھے. اللہ. پھر جب آپ کی بھابھیوں نے کہا نا کہ تو سید ہو گیا، ارائیوں کا جا کے مرید ہو گیا. سید جو آج کل کے دور میں بھی ہر دور میں ہی ہے کہ سید سپیریئر ہوتے ہیں. حضرت بابا بلے شاہ سرکار کو کہا ان کی بھابھیوں نے. لیکن شاہ عنایت سرکار فرماتے ہیں ذات کا سید نے کردار کا ہونا چاہیے. جب آپ کی مکالمہ اللہ اکبر. سرکار جب گئے نا وہاں پہ، تو انہوں نے یعنی کہ ان کی بھابھیوں نے کہا کہ یہ تو کی کر رہے ہیں؟ تو رائی ہو گیا، سوری سید ہو گیا، رائی تو مرید ہو گیا. چلتے سرکار تک باہر پہنچے. سرکار کچھ تناول فرما رہے تھے. یہ چیک پوسٹ ہیں. اچھا. کھا رہے تھے، تناول فرما رہے تھے. بابا بلے شاہ سرکار آئے نا، تو حضور نے ایسے دیکھا، شجرے میں موجود ہے، میں دکھا دوں گا. آپ نے ایسے دیکھا، نے کہا بلیا ساری دنیا گیا لندی تو نہ کہندا. آپ نے ایسے کر کے ہڈی پھینکی. جو ملا تھا نا جسم عطر کے اندر تھا، خالی ہو گیا. ارے ولایت چھن گئی، سب کچھ چھن گیا. اللہ ہو غنی بھی چھن گیا. وہ اور بڑی لمبی باتیں ہیں کہ باغ میں گئے تو آم گر گئے تو آم لگ گئے، سب کچھ چھن گیا. میں کہ جاؤ دوڑ لا، میرے کو نہیں. خیر وہ جناب پھر وہ طافو کی گلی، یہاں پہ آپ سرکار کے مرشد پیر رضا شاہ قادری، بابا بلے شاہ کے بھی بڑے ہیں، ان کے پاس گئے. وہاں پہ جا کے توبہ طائب کرتے رہے. سمجھ ہی نہ آئے. ان کو ایک بیماری لاحق ہو گئی تھی.
हजरत बाबा बुल्ले शाह ये सरकार। कोई नहीं बताएगा, ठीक है। वो जनाब तौबा ताइब करते रहे। फिर उन्होंने कहा कि जो तवाइफें होती है वो यार को कैसे मनाती हैं। अरे उनके चिलम बनने शुरू कर दिए, वहाँ बैठे हैं, उनके सौदे लाने शुरू कर दिए, पान लाने शुरू कर दिए। जब वो आहिस्ता आहिस्ता सीखते गए, वो देखता कि लड़कियाँ जो तवाइफ हैं वो घुंघरू पहन के नाचती हैं, ठीक है। तो वो उसके बाद जब शाह नायत सरकार जो था ना, जब महफिल रखते थे ना, ये सरकार मदीना यानी कि ईद मिलाद नबी की महफिल होती थी, तो हुजूर ने जनाब वो आती थी, लाहौर में आती थी, वो कहते थे कितों पंजाबी है, मेरा शहनशाह पंजाबी, मेरा दादा कितों आया, उन्हें कहा ये उत्थों आया, तू कितों आया, बाबा बुल्ले शाह ने ना घूंढ लिया। वो ये समा नहीं होती थी, ये बदतमीजी वाली नहीं होती थी, बकायदा ये उड्डन ऐसे ले के ना बड़े इज्जत और एहतराम के साथ तज़ीम और तारीफ बयान करना। मैं कि तू कितों आया, तू कितों आया जी, कि मैं कसूरों आई है सरकार करने सब तो बड़ा टाइम। फिर हजूर ने पढ़ा तेरे इश्क नचाया करके थैया, नाचते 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 घूमते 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 घूमते, वो ये नहीं होता था जी जो आजकल की मूवीज में, ऐसा नहीं, घूमते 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 ऐसे नीचे गिर गए। हजूर ने कहा तो बुल्ला ने कहा जी मैं भुल्ला हुआ, उन्हें कहा सरकार ने कहा आ जा, फिर माफ़ी मिली। और इवन देन कि अपनी मैं ज़ात की बात कर रहा हूँ, शहनशाह के दरबार में अपनी ज़ाती बात बनवानी हो, बाबा बुल्ले शाह को कहते हैं जान से करा दे, सिफारिश कर दे, सरकार से सिफारिश कर दे। चाहिए यानी इतने लाडले इतने प्यारे मुरीद होने के बाद ठीक है, वो हमें बड़ी शफकत देते हैं, बड़ा प्यार देते हैं, लेकिन बाबा बुल्ले शाह हुजूर के बड़े चहीते हैं। मारे खाएं, इससे पहले गए वो जो नहीं होती बम्बियाँ जिसमें पानी इकट्ठा होता है यार, भजन टैंकियाँ, वहाँ पे सर दिया, उन्होंने कहा जी को जानवर जोक आ गई, डंडे मारे, थोड़ी देर बाद खून, बाबा बुल्ले शाह का सिर फाड़ गया। बड़े वाकया, यानी माने फिर तब। फिर सरकार ने एक शेर फरमाया, अक्सर लोग कहते हैं जे तू पुत्तर है साईं दा ते वसा ना खाई राई। अगला शेर फिर सरकार फरमाते ने, जे तू मंगे बाग बहारा ते ताबे हो रहींदा। अरे अपनी बात को डिनाई कर दिया। फिर जे तू मंगे बाग बहारा ते ताबे हो रहींदा। फिर सरकार ने फरमाया, जेड़ा मैनू सैयद आके दोजख मिले सजाइयां, जेड़ा मैनू राई आके बिश्ती पिंगा पाइयां। अल्लाह अकबर, क्या कहने सरकार के, क्या कहने। यही मामला है सरकार का, और ये अब तक चल रहा है, और ये मैंने भी मर जाना, सब ने मरना है भजन, ये ताक़यामत चलता ही रहना। नाज़रीन, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे इस यूट्यूब चैनल मुगल के शुगल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। इमाम हज़रत बाबा बुल्ले शाह कादरी कसूरी रहमतुल्लाह अलैह से उनके पीरो मुर्शद हज़रत शाह इनायत रहमतुल्लाह अलैह नाराज़ हो गए। वाक़या कुछ यूँ है कि हज़रत बाबा बुल्ले शाह के कसूर में क़याम के दौरान उनके उस्ताद ग्रामी हाफिज़ ग़ुलाम मुर्तज़ा की साहबजादियों की शादियाँ शुरू हो गई। वसी ताल्लुकात की वजह से बहुत से मेहमान शादियों में शरीक हुए, खाने का वसी इंतज़ाम किया गया और हज़रत बाबा बुल्ले शाह सरकार को मुंतज़िम मुकर्रर किया गया। जब हज़रत बाबा बुल्ले शाह मेहमानों को खाना खिला रहे थे तो आइन उसी वक्त मौलवी ज़हूर मोहम्मद, जो कि हज़रत शाह इनायत के दामाद, भतीजे और मुरीद ख़ास थे, हज़रत बाबा बुल्ले शाह सरकार से मिलने आ गए। मौलवी ज़हूर मोहम्मद साहब ने एक दरवेश के ज़रिए आपको अपनी आमद की इतला दी। आपने इतला पाकर दरवेश को हुक्म दिया कि मौलवी साहब की खातरदारी और मेहमान नवाजी में कोई कमी ना रहे। साथ ये भी कहा कि मैं मेहमानों को खाना खिला रहा हूँ, फारिग होते ही हाजिर होता हूँ। हजरत बाबा बुल्ले शाह मेहमानों की कसरत की वजह से रात भर मसरूफ रहे। उधर मौलवी ज़हूर साहब सारी रात इंतज़ार करते रहे मगर मुलाकात ना हो सकी। मौलवी ज़हूर साहब सुबह गुस्से से वापस लाहौर पहुँचे और इनायत शाह सरकार के पास हाजिर होकर बाबा बुल्ले शाह के बारे शिकवा किया। कहा कि मैं हस्बुल इरशाद सैयद अब्दुल्ला से मिलने कसूर गया था, रात भर उसका इंतज़ार किया लेकिन वो मुझसे मिलने नहीं आया। वो अपनी खुदी और तकब्बुर के नशे में इस कदर सरशार था कि मेरे आने की परवाह नहीं की। ये सुनकर हजरत इनायत शाह सरकार जलाल में आ गए और कहा कि अब्दुल्ला की क्या मजाल, हमने इस निकम्मे से क्या लेना, चलो हम भी उसकी क्यारियों से पानी मोड़ कर तेरी तरफ कर देते हैं। मुर्शिद पाक का ये फरमाना था कि हजरत बाबा बुल्ले शाह सरकार के लिए क़यामत बर्पा हो गई। जैसे ही मुर्शिद ने रहमत का सर चश्मा बंद किया तो हजरत बाबा बुल्ले शाह की बहार खजा में बदल गई। रहमत का पर्दा बंद हो गया, अल्लाह वाले नज़ारे जाते रहे। तजल्ली जुल्मत और खुशी मातम में बदल गई। हजरत बाबा बुल्ले शाह सरकार के सर पर मुसीबत का पहाड़ टूट गया।
الغرض جب آپ کی تمام ولایت سلب ہو گئی تو آپ مولوی غلام مرتضیٰ کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ اپنی چیزیں ساز و سامان مجھ سے واپس لے کر سنبھال لیں، یہ کہہ کر بلے شاہ سرکار نے تمام سامان واپس کیا اور اپنی خانقاہ پر واپس تشریف لے آئے۔ سرچشمہ رحمت بند ہوتے ہی آپ مرشد پاک کے پاس دوڑے چلے آئے، مگر مرشد پاک نے منہ موڑ لیا اور ان کا خانقاہ میں داخلہ ممنوع قرار دے دیا۔ کسی بھی مرید کے لیے مرشد کی ناراضگی اور جدائی کسی قیامت سے کم نہیں ہوتی۔ بابا بلے شاہ سرکار بھی غم مرشد میں گریا کرتے رہے۔ مرشد پاک سے جدائی کا غم آپ نے ان الفاظ میں بیان کیا: اب لگن لگی کی کریے، نہ جی سکیے نہ مریے۔ اپنی کافیوں میں مرشد پاک کا نام لکھ لکھ کر اپنے عشق کا اظہار کیا اور قلبی سکون کے لیے کافیوں کا سہارا لیا۔ پھر وہ مرشد کے عشق کی آگ کو بھڑکانے میں تان سین کی قبر پر موجود بیری کے درختوں نے بھی اپنا کام دکھایا، اور حضرت بابا بلے شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ کا رجحان موسیقی کی جانب ہو گیا۔ آپ کی کافیوں میں محبوب کے عشق اور محبوب کی جدائی کا ایک الاؤ روشن تھا۔ آپ نے مرشد کی جدائی کو اپنے کلام میں ایسے بیان کیا کہ سننے والے بھی آپ کے درد کو اپنا درد جاننے لگے تھے۔ کرام، اس ویڈیو کا پارٹ 1 ہم نے شہر قصور بابا بلے شاہ سرکار کے مزار پر بنایا تھا اور آپ کو بتایا تھا کہ کیسے حضرت بابا بلے شاہ سرکار پر کفر کا فتویٰ لگا کر ان کی نماز جنازہ پڑھانے سے انکار کر دیا گیا تھا، اور ساتھ ساتھ شہر قصور میں تدفین کو بھی روکا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو دکھائے تھے ان کے زیر استعمال رہے آلات موسیقی۔ اگر آپ نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی تو ڈسکرپشن میں اس کا لنک دے دیا گیا ہے، ضرور دیکھیں اور تاریخ، علم و ادب سے روشناس ہوں۔ آئیے ناظرین آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ لاہور ٹکسالی گیٹ بازار حسن میں حضرت بابا بلے شاہ سرکار طوائفوں کے ہاں کیسے نوکر ہوئے اور اپنے مرشد حضرت شاہ عنایت سرکار کو کیسے منایا۔ ناظرین کرام، حضرت بابا بلے شاہ سرکار عشق کی تڑپ میں مبتلا لاہور تشریف لائے اور یہاں بازار حسن کا رخ کیا اور ایک ایسی طوائف کے پاس پہنچے جو ہر سال عرس پر جاتی تھی۔ ناظرین کرام، یہاں یہ داستان ایک نیا رخ اختیار کرتی ہے جب وہ طوائف بابا بلے شاہ سرکار کو اپنے پاس رکھنے پر اس لیے منع کر دیتی ہے کہ کہیں حضرت شاہ عنایت سرکار اس سے ناراض نہ ہو جائیں، لیکن آپ نے بے حد اصرار کے بعد اسے راضی کر لیا اور ساتھ یہ عہد کیا کہ وہ یہ راز کسی پر کبھی عیاں نہیں کریں گے۔ یہاں آپ نے موسیقی اور ناچ گانے میں بے پناہ مہارت حاصل کی اور خدمت گزاری کے ذریعے طوائفوں کا دل جیت لیا۔ پھر ایک دن وہ وقت بھی آیا جب یہ مغنیاں اپنے ساتھیوں کے ہمراہ قوالی کے لیے درگاہ حضرت پیر عنایت شاہ سرکار جانے والی تھی، تو آپ نے مغنیاں سے کہا کہ جب آپ قوالی ختم کر لو تو حضرت عنایت شاہ سرکار سے کہنا ہمارے گھرانے میں ہندوستان سے ایک مغنیہ آئی ہے، اگر آپ کی اجازت ہو تو اسے اگلے جمعے قوالی پر آپ کی خدمت میں حاضر کروں۔ پھر جو حکم ہوا مجھے آ کر آگاہ کرنا، لیکن میرا نام وہاں نہ لینا۔ مغنیہ نے پوچھا وہ کون سی مغنیہ اور کون ہے؟ حضرت بابا بلے شاہ سرکار نے مغنیہ سے کہا وہ میں ہوں اور تمہارے سامنے بیٹھا ہوں۔ یہ فرماتے ہی ایک بار پھر حضرت بابا بلے شاہ سرکار کی آنکھوں سے مرشد کی جدائی کا غم امڑ آیا اور آنسوؤں کی صورت بہنے لگا۔ آپ کی بات سن کر مغنیہ اور اس کے ہمراہی سب حیران رہ گئے اور پوچھا کہ آپ وہاں ایک عورت کے روپ میں جائیں گے؟ میری داستان غم نہ پوچھو، ہاں میں ایک مغنیہ کے روپ میں وہاں جانا چاہتا ہوں۔ مغنیہ نے بات سن کر کہا آپ کی مجبوری اپنی جگہ، لیکن ہم یہ خطرہ مول نہیں لے سکتے۔ یہ بات سننی تھی کہ حضرت بابا بلے شاہ سرکار کی آنکھوں سے ایک مرتبہ پھر آنسو جاری ہو گئے اور آپ نے رقت آمیز لہجے میں کہا کیسا خطرہ؟ تمہیں تو صرف ان کے سامنے اس مغنیہ کی تعریف کرنی ہے، آگے میری قسمت وہ مجھے طلب کریں یا انکار فرما دیں۔ جس پر مغنیہ نے کہا آپ ہماری عزت اور روزگار سے کیوں کھیلتے ہیں؟ ہم تمہاری خاطر جھوٹ بول کر اپنی دنیا و عاقبت خراب نہیں کر سکتے، اور اگر شاہ عنایت سرکار نے جواب طلب کر لیا، برا منایا، تو پھر ہم کہاں جائیں گے؟ حضرت بابا بلے شاہ سرکار نے جب یہ دیکھا کہ مغنیہ کسی طرح راضی نہیں ہو رہی تو روتے ہوئے فرمانے لگے میں شاہ عنایت کی مجلس میں کوئی غیر نہیں ہوں، نہ بھیس بدل کر کوئی مذاق کرنے جا رہا ہوں، میں ایک غلطی کی وجہ سے مرشد کو ناراض کر بیٹھا ہوں اور اب یہ بھیس بدل کر دیدار مرشد کرنا چاہتا ہوں اور انہیں منانا چاہتا ہوں تاکہ مجھے اس حال میں دیکھ کر شاید انہیں مجھ پر کوئی رحم آ جائے۔ مغنیہ کو جب اصل صورتحال کا علم ہوا تو وہ بے حد متاثر ہوئی اور اس نے وعدہ کیا کہ وہ ہر صورت حضرت شاہ عنایت قادری رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے ان کے گانے دھمال کی تعریف کرے گی
اور پھر ایسا ہی ہوا، مغنیہ نے قوالی کے بعد حضرت شاہ عنایت سرکار سے عاجزانہ لہجے میں عرض کیا، حضور ہندوستان کی ایک مشہور مغنیہ اپنے فن کی نمائش کے لیے یہاں آئی ہے اور اس کی خواہش ہے کہ وہ آپ سے اپنے فن کی داد پائے۔ حضرت شاہ عنایت رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، ہم اس مغنیہ کو خوب جانتے ہیں، تم اسے اگلے جمعے اپنے ساتھ ضرور لانا۔ مغنیہ نے واپس آ کر جب حضرت بابا بلے شاہ سرکار کو یہ خوشخبری بتائی تو آپ خوشی سے نہال ہو گئے اور آپ کے لیے مرشد پاک سے جدائی میں یہ دن گزارنا نہایت مشکل ہو گئے۔ اگلے جمعے کے روز حضرت بابا بلے شاہ سرکار نے غسل کیا، نماز تہجد ادا کی اور گر گرا کر بارگاہ الہی میں دعا مانگی کہ مرشد پاک ان سے راضی ہو جائیں۔ پھر اس کے بعد آپ نے اپنا لباس بدلا، مغنیوں والا لباس پہنا، پاؤں میں گھنگرو چڑھائے، منہ پر نقاب پہنا اور مقررہ وقت پر آپ حضرت شاہ عنایت سرکار کی خدمت میں حاضری کے لیے چل دیے۔ جب آپ کی نگاہ مرشد پاک پر پڑی تو خود پر قابو رکھنا مشکل ہو گیا، پھر بھی خود پر قابو پایا اور ایسا کلام سنایا کہ محفل میں موجود ہر شخص پر ایک وجدانی کیفیت طاری ہو گئی۔ حضرت بابا بلے شاہ نے جب حاضرین کو یوں وجد میں دیکھا تو فوراً کلام بدل کر یہ کافی گانا شروع کر دی۔ تیرے عشق نے ڈیرا میرے اندر کیتا، بھر کے زہر پیالہ میں تا آپے پیتا، چھیتی بوڑی میں طبیبہ نہیں تا میں مر گئیاں، تیرے عشق نچایا کر کے تھیاں تھیاں۔ اس عشق دی جنگی وچ مور بولیندا، سانو قبلہ تے کعبہ سونا یار دسیندا، سانو گائل کر کے پھر خبر نہ لیاں، تیرے عشق نچایا کر کے تھیاں تھیاں۔ حضرت بابا بلے شاہ سرکار جب دونوں کافیاں گا چکے تو حضرت شاہ عنایت نے فرمایا، تو تو بلّا ہے۔ یہ سننا تھا کہ حضرت بابا بلے شاہ سرکار کا رقص تھم گیا اور دیوانہ وار آگے بڑھے اور مرشد پاک کے قدموں سے جا لپٹے اور فرمایا، نہیں سرکار، میں بلّا نہیں بلکہ میں بھولا ہوں۔ اس کے بعد حضرت شاہ عنایت سرکار نے حضرت بابا بلے شاہ سرکار کو سینے سے لگایا اور کہا، تو میرا بھلا ہے اور اب یہ تیرا سوز و عشق کبھی بھی کم نہ ہوگا اور اب تیری یہ ولایت آئندہ کوئی بھی چھین نہ سکے گا۔ حضرت عنایت شاہ سرکار نے یہ فرما کر حضرت بابا بلے شاہ سرکار کی سلب شدہ ولایت انہیں لوٹا دی۔ حضرت بابا بلے شاہ سرکار نے اپنے مرشد کو راضی کر لیا تھا اور اب یہ دونوں پیر و مرید ایک دوسرے کے گلے لگے راز و نیاز کی باتیں کر رہے تھے۔ اور پھر جب آنکھوں سے آنکھیں ملیں تو سارا ملال بھی جاتا رہا، سارا فراغ آنکھوں کے راستے پانی بن کر بہہ گیا۔ اپنی غلطی کی معافی ملنے پر حضرت بابا بلے شاہ سرکار بے حد خوش اور اللہ تعالیٰ کے شکر گزار تھے۔ پھر کیا تھا، رحمت کا سرچشمہ پھر سے بہتے ہوئے آپ کی سوکھی کیاری کو پھر سے سراب کرنے لگا۔ ناظرین کرام، یہاں ایک اور بڑا دلچسپ واقعہ ہے۔ جب یہ محفل قوالی ختم ہوئی تو ہمیشہ کی طرح اس بار بھی حاضرین میں شیریں یعنی لنگر کی تقسیم کے عمل کا وقت آیا۔ اس بار حضرت شاہ عنایت سرکار نے تقسیم مٹھائی پر حضرت بابا بلے شاہ سرکار کی ڈیوٹی لگائی۔ حضرت بابا بلے شاہ سرکار نے مرشد سے سوال کیا، حضور مٹھائی کیسے تقسیم کرنی ہے؟ تو مرشد نے فرمایا، جیسے مجلس میں کی جاتی ہے۔ حضرت عبداللہ المعروف بابا بلے شاہ سرکار نے کہا، حضور میرا مطلب ہے کہ رب کی تقسیم کے مطابق یا اللہ کے آخری نبی یا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ کار کے مطابق۔ حضرت عنایت شاہ سرکار نے فرمایا، رب کے طریقے کے مطابق کر دو۔ تو حضرت بابا بلے شاہ سرکار نے کسی کو 2، کسی کو 3 اور کسی کو کچھ بھی دیے بغیر یوں ساری شیریں تقسیم کرتی، جس پر حضرت شاہ عنایت سرکار نے پوچھا کہ بلے یہ کیسے تقسیم کی؟ تو جواباً عرض کیا، حضور رب کی تقسیم ایسی ہی ہوتی ہے، کسی کو سب عطا کرتا ہے، کسی کو کم اور کسی کا اجر اس جہان کے لیے رکھ لیتا ہے۔ تو اس کے بعد سب حاضرین محفل کو ماننا پڑا کہ معرفت میں بلے شاہ سرکار کا کوئی مقابلہ نہیں۔ آپ کا کلام عشق مجازی کی منزل طے کرتے ہوئے عشق حقیقی کے لیے معرفت تجلی کا کام کرتا رہا۔ آپ کو علمی دولت آرائیں فقیر حضرت شاہ عنایت سے ملی اور پھر کچھ عرصہ عنایت شاہ سرکار کی خدمت میں گزارنے کے بعد آپ حکم مرشد پر واپس شہر قصور آ گئے، علم و معرفت اور اپنے کلام سے لوگوں کو عشق حقیقی بتانے لگے۔ ناظرین کرام، میں نے بہت سارے ڈاکومنٹری ولاگز کیے ہیں، کافی اولیاء اللہ کی درگاہوں پہ گیا ہوں۔ میں ایک بہت روحانی سکون محسوس کر رہا ہوں ادھر حضرت شاہ عنایت سرکار کی درگاہ پہ۔ حضرت وارث شاہ سرکار گیا تھا، وہ بھی ایک بہت خوبصورت منظر تھا، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ بھی ایک بہت پرسکون مقام ہے۔ میں شکر گزار ہوں نعمان صاحب کا جو سرکار کی آل سے ہیں، ان کی 8ویں جو ہے وہ پشت سے ہیں، جنہوں نے اپنا اتنا قیمتی وقت دیا ہمیں اور سرکار کی جو ہے حیات مبارک اس کے بارے میں بتایا۔
सरकार के जो मुरीद ख़ास हैं हज़रत बाबा बुल्ले शाह सरकार, उनकी हयात मुबारक के बारे में हमें आगाह किया। तो नुमान साहब आपका बहुत शुक्रिया सर, ये खूबसूरत सा तोहफ़ा हमारी तरफ से आपके लिए, इसे कबूल करिए। बहुत अच्छे हैं गुलजार साहब जी, निगरान हैं और अभी थोड़ा अर्सा पहले ही यहाँ पे आए हैं, पोस्टिंग हुई है इनकी। सर ये खूबसूरत सा तोहफ़ा आपके लिए हमारी तरफ से कबूल करें। नुमान साहब अल्लाह ताला आपको सेहत तंदुरुस्ती दे। और इसमें मैं एक थोड़ा सा एडिशन कर दूंगा। जी हजूर की के जो तबरकात है ना, मैं कोई पब्लिसिटी के लिए नहीं कर रहा। मैंने एक चैनल बनाया हुआ छोटा सा, औलाद पीर हज़रत शाह इनायत कादरी रहमतुल्लाह अलैह, चलाना हुआ चला लेना, ना चलाना ना चलाना। नहीं चलाएंगे, क्यों नहीं चलाना। उसमें हजूर की जो चीज़ें मेरे पास मौजूद है ना, वो मैंने अपलोड कर दी हैं। आपका शजरा मुबारक, आपका तख्तपोश मुबारक, आपके जुब्बे की तस्वीर वो अपलोड कर दी है। अगर किसी ने को देखना हो तो देख। क्या नाम बताया आपने अपने चैनल का? औलाद हज़रत पीर इनायत शाह कादरी रहमतुल्लाह अलैह, RAND पे। नाज़रीन कराम, नुमान साहब का एक चैनल है औलाद हज़रत पीर इनायत शाह सरकार कादरी रहमतुल्लाह अलैह, आएगा उसके लास्ट पे। उसके ऊपर जो सरकार की ज़ियारतें हैं वो सारी उन्होंने शूट करके तो अपलोड की हुई हैं। आप वो चैनल पे जाएं और सरकार की जो वीडियोस हैं इनकी ज़ियारतों की, वो ज़रूर देखें। ये मैं इसको नुमान साहब कह रहे थे कि आपने चलाना हुआ चला दीजिएगा, इसको ज़रूर चलाऊंगा और ये अब आप देख भी रहे हैं चलता हुआ। उससे पहले मेरी ख्वाहिश थी कि वो ज़ियारतें मैं देखता और आप लोगों को भी दिखाता विया अपने इस यूट्यूब चैनल, लेकिन अब उसकी ज़रूरत नहीं है। आप उस चैनल पे जाएं और उसको ज़रूर देखें। बहुत शुक्रिया सर नुमान साहब आपका, अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सलामत रखे। ऐसे ही इसको जो है वो इस सरकार के खूबसूरत से आंगन को खूबसूरती से सजाए रखने की तौफीक अता फरमाए और लोगों को इसी तरह आप मोहब्बतें बांटते रहें। बहुत शुक्रिया आपका, जज़ाकल्लाह सर, आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। ये डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। अरे ये बहुत खूबसूरत लंगर दिया है नुमान साहब ने हमें सर, बहुत शुक्रिया। अहमद ये लें, पकड़ लें और तकसीम करेंगे, सारा कर दें तकसीम। चलें नुमान साहब आपका शुक्रिया सर। ये ख़ूबसूरत सी मस्जिद है नाज़रीन कराम, अगर आपको अहमद दिखाए तो हज़रत शाह इनायत सरकार के मज़ार शरीफ जो है उसमें वाक़या। की जाना मैं कौन बुलिया, की जाना मैं कौन, ये खूबसूरत कलाम है जी बाबा बुल्ले शाह सरकार का, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है। ना मैं मोमिन विच मसीता, ना मैं विच कुफर दियां रीतां, ना मैं पाकां विच पलीतां, ना मैं मूसा ना फिरौन, ना मैं अंदर बेद किताबां, ना विच भंगा ना शराबां, ना विच रिंदा मस्त खराबां। अहमद ये देखिएगा, ये भी आखिरी आरामगाहें हैं, तुरबत हैं। ये जगह भी जी मस्जिद का ही हिस्सा है, खूबसूरत है।